ناظرین السلام علیکم. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت بھی ایک سچے ایمان کی حقیقت ہے اور ایمان ہی شرط اول ہے. اور حقیقت تو یہی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کی زندگی ہے. آپ کی اس کائنات کی تمام رنگیں آپ کے تن نہیں ہیں، آپ جانے کائنات ہیں، آپ کہیں تو سارا جہاں نہیں، آپ کی زیارت سارے غموں کو بھلا دیتی ہے. محترم حاضرین ناظرین، ایک انصاری خاتون کے بھائی، شوہر اور والد غزوہ احد میں شریک ہوئے، وہ تینوں کے تینوں شہید ہو گئے. اور جب بھی کوئی صحابی اس خاتون سے ملتا تو کہتا آپ کے بھائی شہید ہو گئے ہیں، کوئی کہتا آپ کے والد شہید ہو گئے ہیں، کوئی کہتا آپ کے شوہر شہید ہو گئے ہیں. یہ خاتون وہ سن کر کہنے لگی، ارے مجھے یہ نہ بتاؤ، مجھے کیا بتا کے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری،